ہم با جماعت ظہر اور عصر کی نماز پڑھتے ہیں اور جب تو امام جو ہے وہ الحمدللہ یعنی سورۃ فاتح اونچی آواز میں نہیں پڑھتے، لیکن جب ہم جمعہ پڑھتے ہیں لیکن اس میں سورۃ فاتح اونچی آواز میں پڑھی جاتی ہے، ایسا کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح ہمیں اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہم پڑھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کس طرح سکھایا؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سکھایا، جس طرح آپ نے عمل کر کے دکھایا ہم پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جمعہ ہے ایک، اور جمعہ میں پھر یہ بھی سوال تمہارا ہونا چاہیے کہ ہم زور کے اصل میں نماز میں فرض چار رکعت پڑھتے ہیں، جمعہ پہ دو کیوں پڑھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، جمعہ ایک عید کی طرح کی چیز ہے اور ایک اعلان ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے یہی کہا کہ یہ ساتواں دن جو جمعہ کا دن ہے تمہارے لیے، اس میں تمہاری عبادت ہونی چاہیے، کھلے اکٹھے ہو سارے، اور جس میں تم عید میں اونچی آواز میں خطبہ بھی دیتے ہو اور پھر نماز بھی پڑھتے ہو، اسی طرح یہ بھی خطبہ، تو خطبہ جو ہے وہ تمہارے دو فرضوں کی جگہ پہ آ گیا، اس لیے حدیث میں یہ بھی آیا کہ خطبہ جب ہو رہا کر دے رہا ہوتا ہے امام تو باتیں نہ کرو، کیونکہ وہ بھی نماز کا حصہ ہے، ٹھیک؟ تو وہ ایک جمعے کی جو کیفیت ہے وہ عید کی ہے حالت ہے، اور ایک نصیحت کرنے والا دن ہے، اس میں خطبہ ہے اور ساتھ ہی اونچی آواز میں تلاوت ہے بالجہر، اور اسی طرح صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیونکہ یہ اسی طرح ہم عید پہ پڑھتے ہیں، تاکہ نفل ہم پڑھتے ہیں تو خاموشی سے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہ نفل جو ہے عید کے جو نفل ہیں وہ ہم اونچی آواز میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، خطبہ دے رہے ہوتے ہیں، تو اس کی خطبے کی ایک کیفیت بالکل مختلف ہے، اس میں نصیحت بھی ہے اور جو خطبے کی صورت میں ہے، اور نماز ہے وہ بالجہر ہے، کیونکہ ایک خوشی کا موقع اور عید کا موقع ہے جس میں نماز بھی اونچی آواز میں ہے اور نصیحت بھی کھل کے ڈائس پہ آ کے امام دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ باقی ظہر کی جو نمازیں ہیں یا عصر کی نماز ہے، عصر کی نماز تو جمعے والے دن بھی خاموشی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ظہر کی نماز جو ہے وہ عام حالات کے مطابق جو عموماً اس وقت ماحول ہوتا ہے اس کے مطابق خاموشی کی وجہ سے خاموشی کا حکم ہے، ٹھیک ہے؟